أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آخری تشہد کی دعا یعنی تحیات اور درود شریف کے بعد جو مندرجہ ذیل پر دعا پڑھی جاتی ہے، ان دعاؤں میں سے کوئی ایک پڑھنا مستحب ہے، یعنی کہ ضروری ہے. دعا سماعت فرمائیں. اللہم انی اعوذ بکا من عذاب القبر واعوذ بکا من عذاب جہنم واعوذ بکا من فتنات المسیح الدجال واعوذ بکا من فتنات المحیا والممات. اللہم انی اعوذ بکا من المعصم والمغرم. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی ومغفرات من عندک ورحمنی انک انت الغفور الرحیم. ترجمہ سماعت فرمائیں. اے اللہ، یقیناً میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں قبر کے عذاب سے اور جہنم کے عذاب سے بھی. آپ کی پناہ چاہتا ہوں اور مسیح دجال کے فتنے سے. آپ کی پناہ میں لاتا ہوں اور میں پناہ میں آتا ہوں آپ کی زندگی اور موت کے فتنے سے. اے اللہ، یقیناً میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں گناہوں اور قرض سے. اے اللہ، بے شک میں نے اپنی جان پر ظلم کیے بہت ظلم، تیرے سوا اور کوئی گناہوں کو نہیں بخش سکتا، تو اپنے ہاں سے مجھے بخش سے نواز اور مجھ پر رحم فرما، یقیناً تو ہی بخشنے والا مہربان ہے. اس پیاری دعا کو اپنے رشتہ داروں، دوستوں، بھائیوں اور والدین کے ساتھ شیئر کریں. اللہ پاک آخرت کی توفیق عطا فرمائے.